السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین کرام، بارگاہ رب العزت میں دعائیہ کلام پیش خدمت ہے، سماعت فرمائیں. دولت نہ کوئی جاہ و حشم مانگ رہا ہوں، دولت نہ کوئی جاہ و حشم مانگ رہا ہوں، میں تجھ سے تجھے تیری قسم مانگ رہا ہوں. دولت نہ کوئی جاہ و حشم مانگ رہا ہوں، دولت نہ کوئی جاہ و حشم مانگ رہا ہوں، میں تجھ سے تجھے تیری قسم مانگ رہا ہوں، میں تجھ سے تجھے تیری قسم مانگ رہا ہوں. راتوں کو تیری یاد میں روتی ہیں جو آنکھیں، راتوں کو تیری یاد میں، راتوں کو تیری یاد میں روتی ہیں جو آنکھیں. یا رب میں وہی دیدہ نم مانگ رہا ہوں، میں تجھ سے تجھے تیری قسم مانگ رہا ہوں. ہر اہل خرد روشنی منگتے ہیں خدایا، ہر اہل خرد روشنی منگتے ہیں خدایا. میں سایہ دیوار حرم مانگ رہا ہوں، میں سایہ دیوار حرم مانگ رہا ہوں. دولت نہ کوئی جاہ و حشم مانگ رہا ہوں، میں تجھ سے تجھے تیری قسم مانگ رہا ہوں. ناقابل بخشش ہوں یہ احساس ہے پھر بھی، ناقابل بخشش ہوں یہ احساس ہے پھر بھی. ایک پیکر رحمت سے کرم مانگ رہا ہوں، ایک پیکر رحمت سے کرم مانگ رہا ہوں، میں تجھ سے تجھے تیری قسم مانگ رہا ہوں. اور یہ بھی بہت ہی پیارا شعر آپ کی پاکیزہ سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں. جو یاد میں تیری مجھے دیوانہ بنا دے، جو یاد میں تیری، جو یاد میں تیری مجھے دیوانہ بنا دے. تجھ سے میں وہی رنج و الم مانگ رہا ہوں، تجھ سے میں وہی رنج و الم مانگ رہا ہوں، میں تجھ سے تجھے تیری قسم مانگ رہا ہوں. گمنام کو پہنچا دے مدینے کی زمین تک، گمنام کو پہنچا دے مدینے کی زمین تک. داتا میں وہی نقش قدم مانگ رہا ہوں، داتا میں وہی نقش قدم مانگ رہا ہوں، داتا میں وہی نقش قدم مانگ رہا ہوں. دولت نہ کوئی جاہ و حشم مانگ رہا ہوں، میں تجھ سے تجھے تیری قسم مانگ رہا ہوں،
मुझसे तुझे तेरी कसम मांग रहा हूँ। सलाम अलैकुम।